سجاد علی ٹی وی دیکھنے والے سبھی معزز دوستوں کو میری طرف سے السلام علیکم۔ دوستوں، مگر مچھ دنیا کا خطرناک ترین جانور سمجھا جاتا ہے۔ یہ پانی کے اندر سے ہی اپنے شکار پر جھپٹتا ہے اور اسے ڈبو کر مار ڈالتا ہے۔ دوستوں، یہ اتنا خطرناک ہے کہ اپنے شکاری کی ہڈیاں تک ہضم کر جاتا ہے۔ لیکن دنیا میں ایسے شکاری بھی موجود ہیں جو شوق سے مگر مچھ کا شکار کھیلتے ہیں، اور ان شکاریوں میں انسان نمبر ون پر ہے۔ دوستوں، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو کچھ ایسے انسانوں کے بارے میں بتائیں گے جو مگر مچھوں کا شکار کھیلتے ہیں اور انہیں بہت مزے سے کھاتے ہیں۔ لیکن ویڈیو کا باقاعدہ آغاز کرنے سے پہلے میں اپنے تمام نئے دیکھنے والے دوستوں سے مہربانہ گزارش کروں گا، اگر آپ نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب چینل سجاد علی ٹی وی کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، اور ساتھ میں موجود گھنٹی کی علامت کو بھی دبا دیجیے تاکہ معلومات اور تقریب پر مبنی کوئی بھی ویڈیو آپ دوستوں سے کہیں مس نہ ہو جائے۔ دوستوں، امریکہ کی کئی ریاستوں میں مگر مچھ لوگوں کی پسندیدہ غذا بن چکا ہے، خاص طور پر جنوبی ریاستوں میں جن میں فلوریڈا اور ٹیکساس قابل ذکر ہیں۔ مگر مچھ شوق سے پکایا جاتا ہے مگر مچھ کے گوشت سے طرح طرح کی ڈشیں تیار ہوتی ہیں۔ مگر مچھ کھانے کے شوقین خود بھی شکار کھیل کر مگر مچھ پکڑتے ہیں اور انہیں مار کر اپنا نوالا بنا لیتے ہیں۔ مگر مچھ کا گوشت کھانے کے شوقین کہتے ہیں کہ یہ گوشت انتہائی مزیدار ہوتا ہے، جبکہ ماہرین کا کہنا ہے کہ مگر مچھ کے گوشت میں پروٹین کی بہت زیادہ مقدار پائی جاتی ہے جو کہ انسانی صحت کے لیے بہت اچھی چیز ہے۔ جبکہ مچھلی کی طرح مگر مچھ کا گوشت بھی چکنائی سے بڑی حد تک پاک ہوتا ہے، اس لیے عام گوشت کے مقابلے میں اسے کھانے کا کوئی نقصان نہیں ہوتا۔ مگر مچھوں کا گوشت کھانے کے شوقین افراد نے ان جانوروں کا اتنا زیادہ شکار کیا ہے کہ ان کے ناپید ہونے کا خطرہ پیدا ہونے لگا تھا۔ امریکی ریاست فلوریڈا میں مگر مچھوں کی آبادی 13 لاکھ تک ہے۔ ان کے بے پناہ شکار کی وجہ سے فلوریڈا کی حکومت نے ان کے شکار پر پابندی لگا رکھی ہے، اس کے باوجود لوگ چھپ کر ان کا شکار کھیلتے ہیں۔ ریاست کے کئی علاقوں سے مگر مچھوں کی لاشیں برآمد ہوتی رہتی ہیں۔ اکثر شکاری مگر مچھ کی دوم یا سر کاٹ کر باقی جسم چھوڑ جاتے ہیں۔ دوستو، یہ تھی مگر مچھوں کو کھانے والے انسانوں پر بنائی گئی ایک معلوماتی سی ویڈیو۔ اگر یہ ویڈیو آپ کی معلومات میں اضافے کی سبب بنی ہو تو اس ویڈیو کو اپنے عزیز و احباب کے ساتھ واٹس ایپ اور فیس بک وال پر شیئر کرتے ہوئے ہمیں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ آپ دوستوں سے جلد ملاقات ہوگی اس طرح کی ایک اور انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنے دوست سجاد علی کو اجازت دیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔